अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला अज़्ज़ व जल फ़ी मुहकम किताबिहिल मुबीन अल कुरानिल हकीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरआन हुदल लिन्नास व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फुरक़ान फ़मन शहिद मिनकुमुश शहर फ़ल्यसुमहु सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सलाम बहादुर खैरुल अनाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहले तो आप सबकी खैरियत नेक मतलूब हूँ और रमज़ान की जो सीरीज़ हमारी हर साल हम हस्तनीस के तवस्सुत से करते हैं, उसी सिलसिले में आपकी खिदमत में हाजिर आया हूँ। और गुज़श्ता साल और गुज़श्ता से पेवस्ता बरस जिन आयात को मैंने मौज़ूए सुखन बनाया था वही आयात हैं। उनको आज ज़रा थोड़ा सा डिफरेंट अंदाज से आपके सामने पेश करता हूँ कि अल्लाह ताला फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। अब यही आयत मैंने पिछले 3 बरस से पढ़ रहा हूँ कि अल्लाह फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, कुतिबा अलैकुमुस सियाम, तुम्हारे लिए रोज़े लिख दिए गए, तुम्हारे लिए रोज़े जो हैं फ़र्ज़ कर दिए गए अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जिस तरह तुमसे पहले वाले लोगों पर रोज़े हमने फ़र्ज़ किए थे, लअल्लकुम तत्तक़ून। और क्यों फ़र्ज़ किए हैं, मकसद क्या है, वो है तक़वा। शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरआन, और ये रमज़ान का महीना है जिसमें हमने कुरान को नाजिल किया। हुदल लिन्नास, ये हदायत है तमाम इंसानियत के लिए। व बय्यिनातिम मिनल हुदा, और इसमें हदायत के बहुत ही वाज़िह पैगाम हैं। वल फुरक़ान, और इसमें चीज़ों को अलहदा समझने की हमने मज़मून बांधे हैं। फ़मन शहिद मिनकुमुश शहर, और तुम में से जो भी इस महीने को पहुँचे, फ़ल्यसुम हो, तो उसको चाहिए कि यकीनन और ज़रूर वो रोज़े रखे। अब जो आज का टॉपिक हमने चुना है वो है रमज़ान, कुरान, एतकाफ़ और मुराक़बा। इन चारों का आपस में बाहमी रब्त और बाहमी ताल्लुक़ क्या है। तो सबसे पहले तो जो समझने वाली बात है वो इसी आयत के ज़िमन में ये है कि शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, कि रमज़ान वो महीना है जिसमें हमने उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, कि जिसमें हमने कुरान नाजिल किया। अब यहाँ पर जो तरतीब इस्तेमाल हुई है नज़ूल की, वो है उन्ज़िला। इसको हम जब अरबी ग्रामर पढ़ते हैं तो उसमें अनज़ला युनज़िलो इंज़ालन, एकदम यकमुश्त किसी चीज़ को उतार देना। जबकि बहैसियत तारीख़ के तालिब इल्म हम जानते हैं कि कुरान को 23 बरस के अरसे में नाजिल किया गया है। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर वो सीगा क्यों इस्तेमाल किया है जो किसी चीज़ को एकदम उतारने के लिए इस्तेमाल होता है। और ये बार बार आपको कुरान में नज़र आएगा कि अल्लाह फरमाते हैं इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारकतिन, हमने एक बहुत ही मुबारक रात में इसको नाजिल किया। और फिर उस रात का भी अल्लाह ताला ने तख़सीस फरमा दी, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, हमने इसको कद्र की रात में, शब कद्र को हमने इसको नाजिल किया। तो अब कुरान तो 23 साल के अरसे में उतर रहा है, और यहाँ पर इन तीनों मकामात पर अल्लाह ताला यहाँ पर वो अल्फाज इस्तेमाल कर रहा है वो जो किसी चीज़ को एक ही वक्त में उतारने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। तो इसकी तत्बीक क्या है। तो उलमा के मुताबिक जो कुरान था इसको शब कद्र की रात को, जिसको आमतौर पर 27 की रात कहा जाता है रमज़ान की, इसमें पूरा का पूरा बैतुल इज़्ज़त में एक मकाम का नाम जो रखा गया है कि बैतुल इज़्ज़त में पूरा का पूरा कुरान एक ही वक्त में, एक ही रात में, रमज़ान शरीफ की रात में नाजिल कर दिया गया। और फिर वक्तन फ़वक्तन जैसे जैसे ज़रूरत हुई, हजूर के जैसे जैसे वाक़यात पेश हुई, उनको मद्देनज़र रखते हुए इसको थोड़ा थोड़ा करके फिर हजूर तक पहुँचाया गया। यानी ये तत्बीक एक की गई है इसी अंज़ला युनज़िलो इंज़ालन को समझने के लिए। अब उलमा ये कहते हैं कि रमज़ान के महीने को
बहुत ज़्यादा हुर्मत का महीना। इस्लाम में जितने भी महीने हैं उसमें गालिबन जितनी इबादत और जितना एहतराम रमज़ान के महीने का किया जाता है किसी और महीने का नहीं किया जाता। उसकी वजह क्या है? तो उलमा ये कहते हैं कि उसकी वजह ये है कि इस महीने में वो रात पाई जाती है जिसमें कुरान नाजिल हुआ। यानी रमज़ान की हुर्मत में नज़ूले कुरान को दखल है। आम ज़बान में हम यूँ कहेंगे कि रमज़ान का महीना पाकीज़ा इसलिए है कि इसमें कुरान नाजिल हुआ। और फिर ये फरमाया कि फमन शाहिद मिनकुम फमन शाहिद मिनकुमुश शहर, जो तुम में से ये महीना पाले फल यसुम हो, वो ज़रूर रोज़े रखे। अब रोज़ों का और कुरान का और रमज़ान का क्या ताल्लुक है आपस में? इस बात को ज़रा समझने की कोशिश कीजिए। इसमें एक फ़लसफ़ा, मतलब एक तो उलमा तो ये कहते हैं कि हमें रोज़े इसलिए हम पर फ़र्ज़ किए गए हैं कि ये हकीकतन शुक्रगुज़ारी है कि हमें अल्लाह ताला ने अपनी किताब से नवाज़ा है। सूफिया ने इसको ज़रा और अंदाज से देखा है। सूफिया ये कहते हैं, उनका एक फ़लसफ़ा है जिसको वो कहते हैं फ़लसफ़ा फ़ैज़ उसको कह लें, या उसको फ़लसफ़ा इफ़ादा वल इस्तिफ़ादा उनकी ज़ुबान में है कि अगर किसी चीज़ से कोई फ़ायदा हासिल करना हो तो उस चीज़ के हमशक्ल होने की कोशिश करो, उस चीज़ से मुमासलत पैदा करने की कोशिश करो। जिस तरह खानकाहों में आप देखेंगे कि मुरीदैन को एक मतलब पूरी ट्रेनिंग दी जाती है कि उनके पीर साहब किस तरह उठते बैठते हैं, किस तरह बोलते हैं, किस तरह का लिबास ज़ेब-ए-तन करते हैं। तो मुरीदैन जो हैं वो कोशिश करते हैं कि अपनी ज़िंदगी को, अपने पहनावे को, अपने रहन-सहन को अपने शैख के मुताबिक ढालें। सूफिया कहते हैं कि जब तुम किसी चीज़ से मुशाबहत इख्तियार करते हो तो उस चीज़ से फैज़ की तरसील आसान हो जाती है आप तक। मतलब इट्स काइंड ऑफ अ कोड। तो इसलिए क्योंकि सूफिया के बकौल उनकी मशहूर स्टेटमेंट है, वो कहते हैं कि हर कलाम अपने मुतकल्लिम की सिफ़त पर होता है। अब कुरान का मुतकल्लिम क्योंकि खुदा है, तो हम जानते हैं कि खुदा को ना खाना चाहिए, ना पीना है, ना ही उसकी कोई इज़्दिवाजी ज़िंदगी है, ना ही उसके कोई ऐसे रवाबित हैं। तो फिर जब हम रोज़ा रखते हैं, तो हम इन्हीं सब चीज़ों से एहतराज़ करते हैं। यानी हम एक तरह की मुशाबहत कुरान के मुतकल्लिम से पैदा करने की एक महदूद वक़्त की कोशिश करते हैं। और सूफिया कहते हैं इसी वजह से अब जब हम अल्लाह से मुशाबहत अपनी पैदा करने की कोशिश करते हैं, तो उस कोशिश के बदले में अल्लाह ताला रमज़ान की बरकत से हम पर कुरान के जो मानी हैं छुपे हुए, वो हम तक पहुँचाता है। अब यहाँ पर ये रोज़ा क्यों रखवाया गया हमें? तो इसका भी जो ऑब्जेक्टिव है पूरे इस एक्सरसाइज़ का, वो अल्लाह ताला ने खुद फरमा दिया है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। यानी अल्लाह का मकसद आपको भूखा रखना नहीं है, प्यासा रखना नहीं है, अपनी बेगम से सिर्फ़ अलहदा हो जाना नहीं है, लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम में तक़वा पैदा हो। अब तक़वा जो है अल विकाया से निकलता है, वक़या यक़ी। इसके अंदर दो कॉनोटेशंस पाई जाती हैं। एक है कुछ करना और एक है कुछ करने से रुकना। यानी तक़वे के दो डिपार्टमेंट्स हैं। वो करना जो अल्लाह चाहता है और उस चीज़ से रुकना जो अल्लाह ताला नहीं चाहता। और इसको अगर हम साइकोलॉजिकली अगर इसको हम तक़वे को देखना चाहें तो तक़वा बेसिकली इज़ इट्स कॉन्शियसनेस ऑफ बीइंग अवेयर ऑफ गॉड, कि यानी मेरा जब ये हाल हो जाए कि मुझे हर वक़्त ये लगे कि मेरा कोई खुदा है जो मेरे साथ है और वो मेरी निगरानी कर रहा है और मुझे देख रहा है। तो तक़वे की कॉनोटेशन एक तो मनफ़ी है, एक मस्बत है, यानी वो करना है जो अल्लाह चाहता है, और मनफ़ी ये है कि उन कामों से रुकना है कि जो अल्लाह नहीं चाहता। और फिर एक इस्तेहज़ार है कि मेरा रब मुझे हर वक़्त देख रहा है। तो ये मैं इसलिए बयान कर रहा हूँ क्योंकि ये हमारा जो आज का टॉपिक है इसके अलावा मुकम्मल नहीं होगा। तो अब यहाँ पर जो हम देख रहे हैं कि कुरान ने रमज़ान को और कुरान को जोड़ा है, और फिर रमज़ान को रोज़े से जोड़ा है, और फिर रोज़े को तक़वे से जोड़ा है। तो इन दो आयात में जो चीज़ एक बड़ी वाज़ेह तौर पर हमें समझ आती है कि रमज़ान मुबारक इसलिए है कि उसमें कुरान उतरा है, और कुरान इसलिए उतरा है
کہ وہ مجھے تقوی کے درس دیتا ہے اور قرآن اور روزے کے عمل کے ذریعے مجھے اس اویئرنیس آف گاڈز پریزنس اس تک پہنچنا ہے۔ اب رمضان کے حوالے سے ایک جو چیز سمجھنے کی ضرورت ہے روزے کے خاص طور پہ حوالے سے، وہ یہ ہے کہ اللہ فرما رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، کہ یہ کوئی نئی عبادت نہیں ہے۔ This is not something new. This is not something that Islam is introducing. بلکہ تم سے پہلے لوگوں پر بھی روزے فرض تھے، اور یہ اگر آپ اس کو اس لحاظ سے دیکھیں تو it's a continuity of something that was being done before Muslims. تو یہ 3-4 چیزیں اگر آپ ذہن میں رکھیں گے تو آپ کا پورا لیکچر جو ہے اس کو سمجھانے میں مجھے بڑی آسانی ہو جائے گی۔ یعنی ایک تو جو ربط قائم ہو رہے ہیں، رمضان کو احترام مل رہا ہے روزے کی وجہ سے، اور کیونکہ رمضان کو احترام مل رہا ہے قرآن کی وجہ سے کہ قرآن اس میں نازل ہو رہا ہے، اور اس کا جو مقصد ہے روزے کا وہ تقوی کا حصول ہے، اور یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے بلکہ اس سے ہسٹورک کنٹینیوٹی، کیونکہ اللہ تعالیٰ ایک اور جگہ پہ فرماتا ہے وعہدنا، اب اس کو میں آگے جوڑ رہا ہوں اعتکاف سے، کیونکہ جب رمضان کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں تو ایک ایسی عبادت ہے جو رمضان میں بہت زیادہ کی جاتی ہے، اور اس کو ہم عام زبان میں اعتکاف کہتے ہیں، اور اعتکاف بھی کوئی وہ عبادت نہیں ہے جو کہ اسلام نے انٹروڈیوس کرائی ہے۔ مطلب یہ میں آپ کو ریلیونس جو ہے ان سارے کانسیپٹس کی وہ قرآن میں سے مختلف جگہ سے آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن میں وعہدنا الی ابراہیم و اسماعیل ان طہر بیتیہ، کہ ہم نے وعدہ لیا ابراہیم سے اور اسماعیل سے کہ وہ ہمارے گھر کو پاک رکھیں، للطائفین والعاکفین، تاکہ وہ لوگ جو طواف کرنے کے لیے آئیں اور وہ لوگ جو اعتکاف کرنے کے لیے آئیں۔ یعنی یہ ایڈریس کیا جا رہا ہے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل کو، جو کہ اسلام کے ایڈوینٹ سے بہت ہزاروں سال پہلے کے لوگ ہیں، اور وہاں پر بھی والعاکفین کا لفظ استعمال کیا جا رہا ہے۔ اب یہ اعتکاف کہتے کس کو ہیں؟ عام طور پر عمومی طور پر تو ہم سب سمجھتے ہیں کہ 10 دن کے لیے یا 3 دن کے لیے مسلمان جو ہیں وہ اپنے آپ کو مسجد میں، اور عورتیں جو ہیں وہ اپنے گھروں میں ہر چیز سے کٹ کر اللہ یکسوئی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت اور اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں۔ لیکن اعتکاف جو ہے اس کو سمجھنے کے لیے ذرا اس کی لنگوسٹک کو سمجھنا بڑا ضروری ہے۔ اگر اس کی لنگوسٹک کو سمجھ آ گیا تو اس کو ہم تقوی سے جوڑنے میں بڑی آسانی ہو جائے گی ہمارے لیے۔ اس کا جو مادہ ہے اعتکاف کا وہ ہے عاکفہ، عین کاف فے۔ اب عاکفہ کے بنیادی مطالب کیا ہیں؟ متوجہ ہونا، کسی چیز کی طرف توجہ کرنا، کسی چیز کی طرف رخ کرنا، کسی چیز کی تکریم کرنا، ٹھہر جانا، خود کو روک لینا، یہ اس کے بنیادی مطلب ہیں۔ اور اس میں بھی آپ کو وہ دونوں کنوٹیشنز نظر آئیں گی کہ کسی چیز سے اجتناب بھی کیا جا رہا ہے، رکا بھی جا رہا ہے، اور کوئی عمل کیا بھی جا رہا ہے۔ یعنی جب آپ توجہ کرتے ہیں یا رخ کرتے ہیں کسی چیز کی طرف تو یہ توجہ کرنا ایک عمل ہے، اور جب ٹھہر جانا یا خود کو روک لینا یہ کسی چیز سے اجتناب ہے۔ تو جس طرح تقوی کی 2 کنوٹیشنز تھیں، اسی طرح اعتکاف کی بھی 2 کنوٹیشنز ہمارے سامنے آتی ہیں، اور اسی لفظ عاکفہ سے 2 لفظ نکلتے ہیں، ایک ہے عاکف اور ایک ہے معکوف۔ عاکف کہتے ہیں ساکن ہونے کو، مقیم ہونے کو، ٹھہر جانے کو، اور معکوف کہتے ہیں کسی چیز سے باز رہنا، کسی چیز کو اپنے اوپر ممنوع کر لینا۔ اور یہ عاکف اور معکوف دونوں سینسز میں قرآن نے اس لفظ کو استعمال کیا ہے۔ مثلا آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان الذین کفروا، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، اور جنہوں نے روکا لوگوں کو اللہ کے راستے سے اور مسجد حرام میں آنے سے، والمسجد الحرام الذی جعلناہ للناس سواء العاکف فیہ والباد۔ اب یہ عاکف کا استعمال قرآن کر رہا ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، اور کفر کیا کیا کہ انہوں نے لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکا، ان کو مسجد حرام میں آنے سے روکا، حالانکہ ہم نے مسجد حرام جعلناہ للناس، ہم نے لوگوں کے لیے بنائی تھی۔ کیوں؟ سواء العاکف، کہ جو اس میں ٹھہریں۔ اب یہاں پہ ساکن ہونا، مقیم ہونا، عاکف کا مطلب قرآن یہاں پر یہ لے رہا ہے، فی، جو اس میں آ کر رکتے ہیں، والباد، یا اس سے گزر جاتے ہیں، کہ جو آ کر
एतकाफ करना चाह रहे हैं, जो रुकना चाह रहे हैं, या जो मुसाफिर हैं, जो गुजरना चाह रहे हैं, ये काफिर वो लोग हैं जो इनको एतकाफ करने से रुकने से मस्जिद में, और जो गुजरने वाले हैं उनको कुछ देर ठहरने से मना करते हैं। ये अब आकिफ का इस्तेमाल कर रहा है कुरान। इसी तरह ही माकूफ का कुरान ने इस्तेमाल किया है कि फरमाया कि हुमुल लज़ीना कफरू वसद्दूकुम अनिल मस्जिदिल हराम, और वो लोग जिन्होंने कुफर किया और रोका लोगों को मस्जिद हराम में आने से, वल हदिया, और कुर्बानी करने से, माकूफन, वल हदिया माकूफन, यानी उन्होंने रोका, मना किया लोगों को कुर्बानी करने से, ऐं यबलुगा महिल्ला, ताकि वो कुर्बानी उनके हकदारों तक, अपने असल मकाम तक ना पहुंचे। अब यहाँ पर माकूफ जो है मना करने में आ रहा है, और आकिफ जो है वो साकिन होने में, रहने में, मुकीम होने में, दोनों इस्तेमालात आ रहे हैं। तो इस तरह अब ये जो एतकाफ है, ये तकवे से बहुत ज्यादा इसका आपको कोनोटेशन इसकी जुड़ रही है कि इसमें किसी चीज से मना भी है और कुछ करना भी है। इसी तरह अगर आप इस्लाम की तारीख में देखें तो सही मुस्लिम में एक हदीस आती है, अबू सईद अल खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि आपने फरमाया कि फरमाते हैं अबू सईद अल खुदरी कि हजूर ने एक दफ़ा मदीना मुनव्वरा में 20 दिन एतकाफ किया, और 20 दिन बाद हजूर ने हमें सहाबा को फरमाया कि मैंने 20 दिन का एतकाफ किया मस्जिद में, और मैंने शब कदर को ढूंढा। अब मुझे बताया गया है कि शब कदर आखिरी 10 दिनों में है, तो तुम में से जो मेरे साथ एतकाफ करना चाहे वो कर ले। और एतकाफ, जिस तरह मैं कह रहा हूँ, इस्लाम की कोई इंट्रोडक्शन नहीं है, ये पुराना चला आ रहा है, हजरत इब्राहिम और हजरत इस्माइल के ज़माने से है। इसी का एक और हवाला हमें सही बुखारी में मिलता है, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपकी की रवायत है कि आप फरमाते हैं कि मैंने हजूर से पूछा कि या रसूलल्लाह, मैं जब ज़माना जाहिलियत में था तो मैंने एक नज़र मानी थी कि मेरा फलां काम हो गया तो मैं एतकाफ करूँगा, अब वो नज़र मुझे अदा करनी चाहिए या नहीं? तो आपने फरमाया कि तुम ज़रूर अपनी वो नज़र जो है उसको अदा करो। इसका मतलब है एतकाफ का एहतमाम जो है वो कुरैश मक्का भी करते थे, हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माइल के ज़माने से, बल्कि उससे पहले से एतकाफ का सिलसिला चला आ रहा है। जिस तरह रोज़ा इस्लाम की इंट्रोडक्शन नहीं है, पहले से चला आ रहा है, इस तरह एतकाफ भी एक ऐसी चीज़ है जो पहले से चली आ रही है। अब एतकाफ की बुनियादी तौर पर 3 किस्में हैं। एक को हम एतकाफ़े सुन्नत कहते हैं, जो कि रमज़ान शरीफ के दिनों में लोग करते हैं। ये हकीकतन लीगली इट इज़ ये है सुन्नत मुअक्कदा अलल किफ़ाया, यानी सुन्नत मुअक्कदा है कि हजूर ने कभी नहीं छोड़ा, बार बार किया है। और अलल किफ़ाया का मतलब ये है कि अगर हमारे शहर में से एक आदमी भी हमारे एतकाफ बैठ जाता है तो पूरे शहर की तरफ से वो जो फरीज़ा है सुन्नत मुअक्कदा का, एतकाफ का, वो हम सब की तरफ से अदा हो जाता है। तो एक किस्म है एतकाफ की जो जिसको हम एतकाफ़े सुन्नत कहते हैं। फिर एक किस्म है जिसको एतकाफ़े वाजिब कहते हैं। ये वाजिब कब होता है एतकाफ मुझ पर? जब मैंने, जिस तरह हज़रत उमर ने नज़र मानी थी कि मेरा ये काम हो जाए तो मैं एतकाफ बैठूंगा, तो अब मुझे लाजमन बैठना पड़ेगा। यानी आपकी अपनी ही किसी जो प्रॉमिस आपने किया है परवरदिगार के साथ, उसको निभाना, तो उसमें भी इसको इस्तिलाह में एतकाफ़े वाजिब कहते हैं, जिस तरह हज़रत उमर की अभी मैं हदीस बयान करके गया हूँ। फिर है एतकाफ़े मुस्तहिब। एतकाफ़े मुस्तहिब वो है जो आप पूरे साल में किसी भी दिन बैठ सकते हैं। ये 3 किस्में हैं एतकाफ की। और मतलब इसका जो हमें सेंस समझ आ रही है इस लफ्ज़ अकाफ़ा से, ऐन काफ फे से, वो यही है कि मुतवज्जो करना, यकसुई इख्तियार करना, किसी की तकरीम करना, एक मकाम पर ठहर जाना, खुद को बाज़ चीज़ों से रोक लेना, ममनू कर लेना। और यही चीज़ें आपको रोज़े में भी मिल रही हैं। अब ये एतकाफ़ की जो अपना तारीख़ है उसको ज़रा समझने की थोड़ी-सी ज़रूरत है। बुनियादी तौर पर अल्लाह ताला को पाना या हक़ के साथ विसाल करना, जितनी भी सईद रूहें गुज़री हैं इंसानी तारीख़ में, वो हमेशा कोशिश रही हैं कि किसी न किसी तरीके से हम अपने रब को पहचान लें, किसी न किसी तरीके से हम हक़ के साथ जुड़ जाएँ। उसके लिए एक तो मज़हब बुनियादी आपकी फाउंडेशन आपको दे रहा था
کہ ہر مذہب نے کچھ ایسی بنیادی عبادتیں، کچھ بنیادی ایسے اعمال، اخلاقیات کے درس دیے جن کے ذریعے آپ اللہ تعالیٰ سے جڑ سکتے ہیں۔ پھر جو زیادہ شوقین لوگ تھے ان کا صرف وہ اکتفا نہ کیا انہوں نے فرائض اور واجبات جو مذہب دے رہا تھا، بلکہ انہوں نے کچھ اضافی مشقیں کرنی شروع کر دی، کچھ اضافی مجاہدات کرنے شروع کر دی۔ اس سے ایک پورا فرقہ زمانہ قدیم سے وجود میں آیا جن کو راہب کہتے ہیں، جن کو قرآن رہبانیہ کہتا ہے۔ اب یہ جو راہب تھے ان کا پوائنٹ آف ویو یہ تھا کہ ایک تو ہمیں مذہب جو ہے وہ کچھ تعلیم دے رہا ہے، وہ کام ہم نے کرنا ہے، لیکن ہم اپنے رب کے ساتھ ایک بڑا ہی پرسنل ون ٹو ون اور بڑا ہی کلوز پروکسیمٹی کا تعلق چاہتے ہیں۔ تو ان کا جو مطلب ان کا جو سوچ تھا، یہ جو ان کی ذہن تھا، وہ یہ تھا کہ یہ جو معاملات دنیا ہیں یہ ہمیں غفلت پر مجبور کرتے ہیں۔ یعنی اگر میں اپنی روزی روٹی کمانے کے لیے جاتا ہوں، یا میں شادی کرتا ہوں، یا میں بچے پیدا کرتا ہوں، سوسائٹی کا ایک فعال ممبر بنتا ہوں، تو میرے پاس اتنی ڈسٹریکشن ہو جائے گی میری زندگی میں کہ میں اپنے رب کے لیے وہ یکسوئی، وہ مطلب یکجہتی اور وہ ایک کانسنٹریشن جو ہے اور ایک جو حق ہے اللہ تعالیٰ کا، وہ میں ادا نہیں کر سکتا۔ تو انہوں نے کیونکہ اپنا موٹیو یہ بنا لیا کہ ہم نے اپنے اللہ کے ساتھ کرنا ہے تعلق، تو ان کے لیے یہ جو کاروبار دنیا تھا دس بیکیم ویری ڈسٹربنگ۔ تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے فرار کی راہ اختیار کی، جنگلوں میں چلے جاتے تھے، صحراؤں میں چلے جاتے تھے۔ پھر آہستہ آہستہ یہ ایک پورا ٹریڈیشن بن گیا کہ جس میں جس طرح چرچز میں آپ دیکھتے ہیں ننس کا کلچر ہے، یا جو عیسائی راہبین جو راہب ہیں ان کا کلچر ہے، آپ کو یہ ہر مذہب کے اندر، چاہے وہ بدھزم ہو، چاہے وہ جودائزم ہو، چاہے وہ ہندوازم ہو، آپ کو ہر کے اندر یہ رہبانیت کے مختلف شکلیں مل جاتی ہیں۔ اب یہ راہبوں کا بنیادی جو مقصد تھا وہ تھا اتصال حق، کہ ہم نے حق کے ساتھ جڑنا ہے، اور جو ڈسٹریکشن چیز مجھے دیتی ہے، حق کی یاد سے مجھے روکنے پر مجبور کرتی ہے یا میری اٹینشن ڈائیورٹ کرتی ہے، اس کو میں نے ترک کرنا ہے۔ اب یہ رہبانیت جو ہے وہ اسلام میں تھوڑا سا وہ پرابلمٹک ہو جاتا ہے، کیونکہ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَرَحْبَانِيَّةً، کہ یہ جو راہب ہیں ابتداؤہا، انہوں نے ابتدا کی ہے رہبانیت کی، ما کتبنا علیہم، کہ اللہ کہتا ہے میں نے ان سے نہیں کہا تھا کہ یہ رہبانیت اختیار کریں، یہ ترک دنیا کریں، یہ پوری دنیا کے معاملات سے کٹ جائیں۔ ورہبانیتاً ابتداؤہ ما کتبنا علیہم، روزے کا کہا کہ ہم نے ان کے اوپر فرض کیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، رہبانیت کو اللہ کہتا ہے میں نے فرض نہیں کیا، لیکن ساتھ ہی اللہ تعریف کرتا ہے الابتغاء رضوان اللہ، یہ انہوں نے کیا کیوں؟ کیونکہ یہ اپنے اللہ کو راضی کرنا چاہتے تھے۔ لیکن یہاں پر ساتھ ہی اللہ تعالیٰ کرٹیسزم وارد کرتا ہے، فرماتا ہے فما رعوہا حق رعایتہا، لیکن جو اس رہبانیت کا حق تھا وہ ان سے ادا نہیں۔ یعنی now we are seeing کہ قرآن has a very neutral approach towards رہبانیت، کیونکہ اس میں ہمارے اکثر علماء جو ہیں وہ حضور کی ایک حدیث مبارکہ کوٹ کرتے ہیں، لا رہبانیہ فی الاسلام، کہ اسلام میں رہبانیت نہیں ہے۔ تو میں اس کے بارے میں آپ کو یہ عرض کر دوں کہ قرآن نے ہمیں بار بار زہد کا درس دیا ہے، بار بار کہا ہے کہ تمہیں دنیا کے جھنجھٹ جو ہیں وہ میری یاد سے علیحدہ کرتے ہیں۔ مطلب رہبانیت کے جو شیڈز ہیں وہ قرآن میں لازماً آ رہے ہیں۔ یہ جو فرمایا کہ کل متاع الدنیا قلیل، پوری دنیا کا جو سرمایہ ہے، جو پوری دنیا کے اندر چیزیں پائی جاتی ہیں وہ بہت تھوڑی ہیں۔ ایک مطلب آپ کو قرآن میں ایک اللہ تعالیٰ کا ایک لہجہ نظر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ ایکسیسولی دنیا سے انگیج نہیں ہونے دیتا، اور وہ بار بار اس کو ڈی ویلیو کرتا ہے دنیا کو۔ تو بلکہ یہاں پر جو لوگ یہ مستنبط کرتے ہیں اس حدیث سے کہ لا رہبانیہ فی الاسلام، کہ اسلام میں رہبانیت حرام ہے، تو ان کو چاہیے کہ پہلے قرآن کو پوری طرح پڑھیں۔ میں سورہ توبہ کی آیت ہے 122 نمبر، وہ آپ کے سامنے تلاوت کر دیتا ہوں تاکہ جو میں پوائنٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو پش اکراس وہ آپ کو سمجھ آ جائے۔ اللہ فرماتا ہے وما کان المؤمنون لینفروا کافۃ، کہ یہ ہو نہیں سکتا کہ تمام کے تمام مسلمان
चल पड़े घर से। वमा कानल मुमिनूना लियनफिरू काफतन फलौला नफरा मिन कुल्ले फिरकतिन मिनहुम ताइफतुन, तो क्यों नहीं वो ऐसा करते कि उनमें से एक, हर फिरके में से एक जमात। दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग आयत कि पहले अल्लाह ताला, जो मैंने पहले आपको आयत सामने की है, वहां पर ये लगता है कि अल्लाह ताला रहबानियत का कह रहा है कि उनकी नीयत बहुत अच्छी थी कि वो अल्लाह ताला को राजी करना चाहते थे, लेकिन रहबानियत की जो तकाजे थे वो इतने शदीद थे कि वो रियायत ही ना कर सके, वो उसके तकाजों को पूरी तरह but they would not be, they weren't able to meet the requirements. So God has a problem with meeting the requirements of रहबानियत। अदरवाइज ये कभी ना आता इल्लब्तगा रिजवान अल्लाह, कि उन्होंने जो रहबानियत शुरू की थी उनका जो मेन ऑब्जेक्टिव था वो अल्लाह की रजा था। अब यहाँ पे अल्लाह ताला उसी पॉइंट को बड़ी खूबसूरती के साथ, बड़ी प्रैक्टिकलिटी के साथ इंप्लीमेंट कर रहा है। वमा कानल मोमिनूना, ये हो नहीं सकता मोमिनों के लिए, ले यनफिरू काफतन, कि वो सबके सब निकल जाएं, फलौला नफरा मिन कुल्ले फिरकतिन मिनहुम ताइफतुन, तो क्यों नहीं एक एक जमात इनके हर फिरके से निकलती, ले यतफक्कहू फिद्दीन, ताकि वो दीन में फिक पैदा करें, दीन में समझ पैदा करें। वाले युनज़िरू कौमहुम इज़ा रजऊ इलैहिम, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है समझना, और जब वो अपनी उस रिट्रीट से वापस आए, यानी अब यहां पर जो अल्लाह फरमाता है वला नफरा मिन कुल्ले फिरकतिन, तो नफरा से एक लफ्ज उर्दू में निकलता है जो आप बहुत इस्तेमाल करते हैं, नफरत। यानी अल्लाह ये कह रहा है कि तुम्हारी हर फिरके में से ऐसा क्यों नहीं होता कि एक जमात जो दुनिया से नफरत करती है। ये दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। इफ यू डोंट, अगर आप यहाँ पर इफ यू डोंट पुट द राइट वेट ऑन दिस वर्ड दैट गॉड इज यूजिंग, मैं हमेशा कहता हूं कि हम कुरान को इस तरह तेजी से पढ़ जाते हैं कि उसकी जो कॉनोटेशंस हैं और उसके जो मेन थीम्स हैं वो हमसे दूर हो जाती हैं। अल्लाह यहाँ पर खुद कह रहा है कि क्यों नहीं मुसलमानों से हर जमात, हर घरों में से एक जमात निकलती, नफरा, जो नफरत करे दुनिया से, मिन कुल्ले फिरकतिन मिनहुम ताइफतुन लियतफक्कहू फिद्दीन, और अपने दीन को समझें। यानी अल्लाह यहाँ पर ये समझा रहा है कि जब तक इन लोगों के दिल में दुनिया के झंझट रहेंगे, इन पर दीन की हकीकत नहीं खुलेगी। इसलिए अल्लाह ताला वो लफ्ज इस्तेमाल कर रहा है लियतफक्कहू फिद्दीन, और क्यों वो जाएं, वाले युनज़िरू कौमहुम इज़ा रजऊ इलैहिम, ताकि जब वो अपनी इस रिट्रीट से वापस आएं, जब रजत करें, जब अपनी कौम के पास वापस आएं, तो वो अपनी कौम को इंजार करें, अपनी कौम को खबरदार करें। लअल्लहुम यहज़रून, हो सकता है उनकी इस फिके दीन से, उनकी इस नज़ारत से, उनके इस इंजार से, उनकी इस हिकमत जो उन्हें दी गई है इस खलवत नशीनी में, उससे लोगों के दिलों के ऊपर असर हो, एंड पीपल आल्सो बिकम कॉशियस इन देयर मैनर्स। तो अब ये मतलब कुरान में, जब मैं कुरान को जब पढ़ता हूँ तो एक चीज जो मुझे बड़ी खूबसूरत लगती है कुरान में, कि कुरान अगर कोई पुरानी कौम की किसी चीज को खत्म करता है तो उसको एक बड़ी खूबसूरत चीज के साथ रिप्लेसमेंट कर देता है। पूरे कुरान का ये मिजाज है। पूरे कुरान में अगर आप देखें तो शराब मुसलमानों से पहले लोग पीते थे और कोई इतनी ममनू नहीं थी, लेकिन इस्लाम ने आकर शराब को ममनू किया तो उसको रिप्लेसमेंट दी शराबन तहूरा की शक्ल में कुरान में। और सूफिया के मशरब में शराब इश्क या शराब विसाले दोस्त, यानी शराब का तस्वुर है, वो अगर पुरानी शराब को रिप्लेस किया है तो एक फाइनल क्वालिटी ऑफ शराब के साथ, एक और ज्यादा बेहतर शराब के साथ उसको। इसी तरह आप सूद को देखें, सूद इस्लाम से पहले रैम्पेंट था, तो इस्लाम ने सूद को हराम करार दिया है, लेकिन जैसे ही सूद को हराम करार दिया है उसके साथ ही एक उसका पैरेलल खड़ा किया कर्ज़े हसना का पूरा डिपार्टमेंट। तो जो चीज अल्लाह ताला एब्रोगेट कर रहा है किसी पुरानी कौम की, उसकी रिप्लेसमेंट जरूर दे रहा है। अब अगर हम इस हदीस से ये मान लें कि रहबानियत जो है वो एब्रोगेट हो गई है, तो उसकी रिप्लेसमेंट क्या है, अब ये समझने की जरूरत है। क्योंकि ये मैंने बताया कि सुन्नत अल्लाह है कि अल्लाह ताला खुद कुरान में फरमाता है कि अगर हम कोई आयत भी अगर मनसूख करते हैं तो उसकी रिप्लेसमेंट उससे बेहतर आयत दे देते हैं। अगर कोई हुक्म अपना मनसूख करते हैं तो उसका एक बेहतर हुक्म जो है उससे देते हैं। तो अगर रहबानियत को अल्लाह ताला ने मनसूख किया है तो उसकी रिप्लेसमेंट क्या आई है, तो उसकी रिप्लेसमेंट है एतकाफ।
یعنی کہا کہ کیا جا رہا ہے، یعنی کہا یہ جا رہا ہے کہ جو کام لوگ ساری عمر کی رہبانیت سے کرتے تھے، میں اپنے رسول کے طفیل اے مسلمانوں تم پر یہ احسان کرتا ہوں کہ وہی کام تم 10 دن اگر رمضان شریف میں سب سے کٹ کر، کیونکہ اعتکاف میں آپ ایگزیکٹلی وہ کرتے ہو جو راہب کر رہا ہے. It is exactly the same thing you are doing. Make no mistake about it. یہ ایک ٹیمپریری رہبانیت ہے. آپ نہ اپنا کاروبار کر رہے ہیں، نہ آپ اپنی بیگم کے پاس جا رہے ہیں، نہ آپ اپنے بچوں سے بات کر رہے ہیں. You are isolating yourself from everybody. ایک خلوت میں جا رہے ہیں، کیونکہ خلوت کا کام ہی یہی ہے. خلوت کی ضرورت کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ ہماری زندگی میں اتنی ڈسٹریکشنز ہیں، اور خاص طور پر ہماری ماڈرن لائف میں تو صرف ڈسٹریکشن ہے. اگر میں گھر بیٹھا ہوں اور کچھ کرنے کے لیے نہیں ہے تو ٹی وی دیکھنا شروع کر دوں گا, which is a distraction. I will start watching a movie, I will start playing video game, I will start chatting on the phone, یا I will go to a park, or I will go to cinema, or I will go and dine out. یہ سب چیزیں distractions ہیں from myself. تو اعتکاف آپ کو یہ موقع دے رہا ہے کہ you focus inward, اور آپ ساری دنیا کے جو آپ کے جھمیلے ہیں ان سب کو ختم کر کے جھمیلوں کو آپ اللہ کے اوپر کانسنٹریٹ کر رہے ہو, اس کے ذکر کے اوپر. تو میرے نزدیک جو رہبانیت کی ریپلیسمنٹ ہے اسلام میں وہ اعتکاف ہے. اور جو کام ایک راہب اپنی پوری زندگی کی مشقت سے کرتا تھا, اگر ایک مسلمان 10 دن صحیح طرح معتکف ہو جائے تو وہی فیض اس کے اوپر اللہ تعالیٰ, آپ دیکھیں کہ جو اعتکاف میں بیٹھا ہے روزے سے ہے, اللہ کی صفات بھی اس نے اپنائی ہوئی ہیں, اس نے پوری دنیا کو بھی ترک کیا ہوا ہے. تو اللہ کہتا ہے کہ میں اس 10 دن میں تجھے وہ عطا کر دوں گا جس کو پانے کے لیے دوسروں کی زندگیاں لگ گئی. تو اب یہاں پر اعتکاف, رمضان, قرآن, یہ تینوں چیزیں مل رہی ہیں. مطلب میں یہ کہنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ اعتکاف ہم مسلمانوں کے لیے رہبانیت کا بدل ہے, اس کا بہتر بدل ہے, کیونکہ اسلام از آل اباؤٹ بیلنس, اور رہبانیت از کائنڈ آف اٹ ٹپس یو آف بیلنس. تو اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہا ہے کہ تم اگر 10 دن کے لیے اپنے آپ کو, حضور نے 30 دن تک کا اعتکاف کیا ہے, لیکن اگر ہم 10 دن یا 3 دن بھی اعتکاف اس نیت سے, کیونکہ یہاں پر جو اعتکاف کی نیت ہے صوفیاء نے اس کو بڑا فائن ٹیون کیا ہے. عام طور پر ہم اعتکاف میں جب جاتے ہیں یا کوئی بھی خلوت نشین ہوتا ہے تو it's a kind of a hatred that we develop towards the people and our circumstances, کہ یار لوگ بہت برے ہیں, تو ان سب سے بچنے کے لیے اب مجھے کوئی اپنے لیے غار ہرا تلاش کر لینی چاہیے, کوئی خلوت کا گوشہ تلاش کرنا چاہیے. صوفیاء کہتے ہیں کہ اس طرح اعتکاف نہ بیٹھو, اس طرح خلوت میں مت جاؤ. وہ کہتے ہیں کہ یہ سوچو کہ میں اتنا برا ہوں کہ جتنے لوگ میرے ساتھ لگ رہے ہیں میں ہر ایک کا نقصان کر رہا ہوں, تو میں لوگوں کو اپنے شر سے بچانے کے لیے, اور یہاں پر تقوی اور اعتکاف بالکل مل جاتا ہے. It becomes a similar thing, کیونکہ تقوی کی 2 ڈرائیوز ہیں, اپنے آپ کو بچانا اور دوسروں کو بچانا. تو صوفیاء یہ کہتے ہیں کہ جب تم اعتکاف پہ جاؤ یا جب خلوت پہ جاؤ تو نیت یہ کرو کہ میں نے لوگوں سے نہیں بچنا, بلکہ میں نے اپنے آپ سے لوگوں کو بچانا ہے. اور یہاں پر صوم کا بھی اگر آپ لفظ دیکھیں تو صوم بھی ایک ڈھال ہے جو اپنے آپ کو بھی بچاتی ہے اور اپنے ساتھ جو آپ کے رشتہ دار ہیں ان کے لیے آپ لڑ رہے ہیں ان کو بھی بچاتی ہے. تو یہاں پر تقوی, صوم, اعتکاف, they kind of start, اگر آپ اس کو ویژوالائز کریں تو they kind of become one thing, جن کے مختلف نام ہیں. اب اسلام نے ریپلیس کیا ہے رہبانیت کو اعتکاف کے ساتھ. اب جب ہم علم پڑھتے ہیں تو علم کی 3 اقسام ہیں. ایک کو ہم کہتے ہیں علم روایت, ایک کو ہم کہتے ہیں علم درایت, اور ایک کو ہم کہتے ہیں علم رعایت. علم روایت آپ سب جانتے ہیں کہ روایت بیان کرنا, جس طرح کوئی قرآن پڑھے آپ کے سامنے یا حدیث مبارکہ یا تاریخ میں سے کوئی واقعہ بیان کرے, تو یہ سب روایت ہے. جیسا ہوا من و ان میں نے آپ تک پہنچا دیا, یہ ہے علم روایت. علم درایت کا کام یہ ہے کہ اس میں فقہ پیدا کرے, تفقہ پیدا کرے. یعنی جو میں آپ کو بتا رہا ہوں, جو حدیث آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں یا قرآن کی آیت پڑھ رہا ہوں, وہ خود بھی سمجھوں اور آپ کو بھی سمجھانے کی کوشش کروں. یہ علم درایت ہے. اور پھر تیسرا ہے علم رعایت. علم رعایت یہ ہے کہ اپنے ماحول کو مد نظر رکھتے ہوئے,
اپنے وقت کی ریکوائرمنٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے جو درایت مجھے روایت سے ملی ہے اس کو میں عملی جامہ پہناؤں. یعنی جب میں آج کل کی زندگی میں رہ رہا ہوں تو میرے چیلنجز، میری نیڈز، میرے فرق ہیں صحابہ کرام سے. تو علم رعایت کا کام یہ ہوتا ہے کہ میں اپنے وقت کی رعایت کرتا ہوا، اپنے وقت کی رعایت کرتے ہوئے میں اس چیز کو ماڈیفائی تو نہ کروں پرنسپلز میں، لیکن اس کی کچھ اپیرنس ایسی بنا دوں which becomes very acceptable and understandable for people of my age. اب اسی اعتکاف کو صوفیاء نے مراقبے کی شکل میں علم رعایت کی رعایت سے ہمارے لیے عام فہم اور آسان کر دیا ہے. اب مراقبہ کیا ہے؟ ایکسکیوز می جسٹ لیٹ می ہیو واٹر. تو مراقبہ ایک کانسیپٹ ہے جو آپ سب آئی ایم شیور آپ سب جو ہست و نیست کے فورم پر ہیں یا ہست و نیست میں شامل ہیں، آپ سب اس کانسیپٹ سے بخوبی واقف ہیں. لیکن میں تھوڑا سا آج اس کو لنگوسٹکلی انالائز کروں گا. جس طرح میں نے اعتکاف کو عقفہ سے لنک کیا ہے، جس طرح میں نے تقوی کو وقایا کے ساتھ لنک کیا ہے، اسی طرح مراقبہ کا جو لفظ ہے یہ رقبہ سے نکلتا ہے. رے قاف با، رقبہ، یہ مشتق ہوتا ہے رقبہ سے، اور اس کے معنی ہیں دیکھنا، توجہ کرنا. اب یو کین انڈرسٹینڈ کہ میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ اعتکاف اور مراقبہ ایک ہی چیز کے دو نام ہیں. عقفہ کیا تھا؟ توجہ کرنا، دیکھنا. رقبہ کیا ہے؟ توجہ کرنا، دیکھنا. اور اس کا مفہوم صوفیاء کے نزدیک یہ ہے کہ فیض کا انتظار کرنا، یعنی دل کو حق کے ساتھ ایسا حاضر کرنا کہ خطرات دوئی اور خود ہی نہ آنے پائیں، اگر آئیں تو ان کو دفع کیا جائے. یہ ذرا ٹیکنیکل ٹرم ہے، میں سمجھا دیتا ہوں کہ یعنی اپنے دل کو اللہ کے ساتھ اس حضوری میں لے کر جانا کہ خطرات دوئی، یعنی ایک ہوتی ہے ملٹیپلسٹی اور ایک ہوتی ہے وننس، کہ جو ملٹیپلسٹی کے خیالات ہیں وہ نہ آئیں، اور خود ہی یعنی جو ایگو ہے میری وہ بھی نہ مراقبے کے بیچ میں نہ آئے. اور اگر یہ خیال آئے مجھے مراقبے کے دوران تو میں اس کو دور کروں. تو مراقبے میں بھی دو چیزیں اب آئیں گی، کسی چیز سے باز رہنا ہے اور کچھ کرنا ہے. روزے میں بھی دو چیزیں ہیں، کسی چیز سے باز رہنا ہے اور کرنا ہے کچھ. اعتکاف میں بھی دو چیزیں ہیں، کسی چیز سے باز رہنا ہے اور کچھ کرنا ہے. مراقبے میں بھی یہی دو چیزیں ہیں، کچھ کرنا ہے اور کچھ سے باز رہنا ہے. تو اس لیے میں یہ سٹیٹمنٹ دوبارہ پڑھ دیتا ہوں. I think it will be understandable now کہ یعنی مراقبہ اپنے دل کو حق کے ساتھ ایسا حاضر کرنا ہے کہ خطرات دوئی اور خود ہی نہ آنے پائیں، اور اگر آئیں تو میں اپنے آپ کو باز رکھوں. سلوک کی اصطلاح میں مراقبے کا بڑا رومانٹک سا مطلب ہے جو صوفیاء بیان کرتے ہیں کہ حضور دوست میں گردن جھکانا. when you are sitting اللہ تعالیٰ سب سے بڑا دوست ہے تصوف کی اصطلاح میں. تصوف میں اللہ سے بڑا دوست آپ کا کوئی نہیں ہو سکتا. تو جب آپ حضور دوست میں ہو، جب آپ اپنے دوست کے سامنے بیٹھے ہو تو اس کی تعظیم اور تکریم کے لیے اعتکاف کا میں نے ایک مطلب بیان کیا تھا، عقفہ کا تکریم کرنا. رقبہ کا بھی اب ایک جو صوفیاء کی اصطلاح کا مطلب ہے وہ ہے تعظیم کرنا. جس دوست، اتنا بڑا دوست ہے آپ کا کہ اس کے حضور میں جب بیٹھے ہو تو گردن جھکا لو. پھر اس کا مطلب ہے منہمک ہونا، اپنے دوست کو نظروں میں رکھنا. یعنی مراقبہ ایک ایسے ڈسپلن کا نام ہے، ایک ایسی عقلی تعدیب کا نام ہے کہ کوئی آدمی روابط حیات سے ماورا ہو کر افکار کی دنیا میں چلا جائے اور وہ دنیا اتنی عمیق ہو، اتنی گہری ہو کہ اندیشہ دوئی اور اندیشہ خودی نہ رہے. یہ ہے مراقبہ، عقلی تعدیب. اٹس اے مینٹل تھنگ. ڈسپلن بیکاز اس کا ایک طریقہ بیان کیا گیا ہے. مراقبہ جو ہے نا اٹس اے کائنڈ آف اٹس اے ڈفرنٹ اویئرنیس. اور اس کی جو بنیاد صوفیہ رکھتے ہیں وہ غار حرا میں جو حضور کی خلوت نشینی ہے اس کے اوپر رکھتے ہیں. اور اس کا مقصد جو ہے مراقبے کا وہ ہے یکسوئی پیدا کرنا. یہ لفظ رقبہ سے نکل رہا ہے اور اس سے راقب اور رقیب نکلتے ہیں. اور اللہ کے اسماء میں سے آپ سب جانتے ہیں اللہ کا ایک نام ہے رقیب.
رقیب کس کو کہتے ہیں؟ جو نظر رکھے، جو نگہبان ہو، جو ہمیں دیکھتا رہے۔ حقیقتاً مراقبہ جو ہے وہ انسان کا اپنے اندر موجود گہرائی میں سفر کرنا ہے، یعنی it's a dive into depth of myself، جس سے انسان اپنے باطن میں اپنا اصلی گھر تلاش کر سکے۔ اور اس کو اگر آپ ٹیکنیکلی آج کل کی سائیکالوجی کی ٹرم میں اگر آپ اس کو سمجھنا چاہیں تو اٹس اے کائنڈ آف آپٹیمائزڈ اویئرنیس آف سیلف، یعنی میرے اندر میں موجود ہوں، میرے اندر میرا ایک اصلی گھر موجود ہے، اور اسی گھر کے اندر میں نے جا کے سکونت اختیار کرنی ہے، میں نے معتکف ہونا ہے اس گھر کے اندر جو میرے ہی اندر موجود ہے۔ نفسیاتی اعتبار سے مراقبے کا کانشسنس سے بہت زیادہ گہرا تعلق ہے، اور اس میں کوئی شرط نہیں ہے مراقبے کے لیے کہ فلاں آدمی جاہل ہے یا فلاں آدمی عالم ہے، کوئی سید ہے، غیر سید ہے، کوئی آدمی بہت اونچے مقام والا ہے، نیچے مقام والا ہے، نہیں، یہ سب کے لیے یکساں ہے۔ It doesn't make a difference کہ آپ کی کیا ٹریننگ ہے، آپ کا کیا علم ہے، آپ کی شعوری سطح کیا ہے۔ It is for everybody۔ اور اس کا مقصد یہ ہے کہ انسان کی جو اویئرنیس ہے وہ ہر وقت منتشر رہتی ہے۔ We are always distracted۔ اور مراقبے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو اس بے چین جو فکر ہے آپ کی، اور یہ آپ کا جو آپ کا تفکر ہے جو ہر وقت انتشار کا شکار رہتا ہے، اس کو ایک نقطۂ ارتکاز، پوائنٹ آف کنسنٹریشن، یہ مراقبے کا اصل مقصد ہے کہ ایک پوائنٹ آف کنسنٹریشن، ایک نقطۂ ارتکاز مہیا کیا جائے۔ اور مراقبہ جو ہے اٹ از اے ورلڈ آف امیجنیشن، اور حقیقت میں اگر آپ دیکھیں تو عبادت کا مقصد بھی اسی امیجنیشن تک رسائی ہے۔ حالانکہ علماء اس کو عبادت کی شرط نہیں مانتے، مطلب علماء یہ تو کہتے ہیں کہ لا صلاۃ الا بوضو، لا صلاۃ الا بنیہ، کہ نیت کے بغیر نماز نہیں ہوتی، وضو کے بغیر نماز نہیں ہوتی، اگر آپ کعبے کی طرف رخ نہیں ہے تب آپ کی نماز نہیں ہوتی۔ لیکن حضور کی ایک حدیث ہے کہ لا صلاۃ الا بحضور القلب، جب تک تمہارا دل حاضر نہیں ہے تب تک بھی تمہاری نماز نہیں ہوتی۔ اور حضور کی حدیث ہے جو ہر فرقہ اس کو مانتا ہے، تمام مسلمان، مشکات مصابی کی پہلی حدیث مبارکہ ہے کہ حضور نے فرمایا، حضرت عمر راوی ہیں کہ ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، کہ اللہ کی عبادت اس طرح کرو کہ گویا ان تعبد اللہ کانک تراہ، کہ گویا تم اس کو دیکھتے ہو، فان لم تکن تراہ، اور اگر تم یہ نہ کر سکو کہ تم اسے دیکھتے ہو، فَإِنَّهُ يَرَاكَ، تو پھر کم از کم تمہاری نماز کا احسان یہ ہے، نماز کا حسن یہ ہے، نماز کی پرفیکشن یہ ہے کہ کم از کم یہ امیجن کر لو کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ تو اٹ از آل امیجنیشن۔ مطلب پروبیبلی بہت سے علماء مجھ سے ناراض ہو جائیں گے کہ یہ چیپٹر میں نے کھول دیا ہے، لیکن عبادت از مراقبہ۔ You have to understand. It takes you to that different kind of awareness. It creates that different kind of universe and possibility for you، جہاں پر آپ اللہ کو دیکھ سکتے ہو اور اللہ آپ کو دیکھتا ہے۔ اب مراقبہ جو ہے اس کا مقصد اگر آپ اس کو بہت آسانی سے سمجھنا چاہیں تو وہ یہ ہے کہ انسان کے جسم، ذات اور روح کو ایک نقطے پر لانا ہے۔ جسم، ذات، روح، جہاں پر یہ ایک نقطے پر اگر آ گئے تو آپ کا مراقبہ جو ہے وہ کامل ہو جائے گا۔ اور مراقبے کا جو منزل ہے، جو آبجیکٹو ہے، وہ یہ ہے کہ it should take you to that supreme consciousness، ایک رسائی فراہم کرنی ہے۔ اور حقیقتاً اگر مراقبے کو اگر آپ اس کے احوال کے حوالے سے دیکھنا چاہو تو مراقبہ از بنیادی طور پر تعمق، عمقہ، عمیق، گہرائی، اٹ از ڈیپتھ۔ جتنا تعمق زیادہ ہوگا، جتنی ڈیپتھ زیادہ ہوگی، اتنے مراقبے کے ریزلٹ زیادہ ہوں گے۔ یعنی اپنے اندر کی ذات سے آگاہی کا نام ہے مراقبہ۔ اب یہ کیسے معلوم ہو کہ میرے اندر کوئی ایسا ہے کہ جس کو میں نہیں جانتا؟
میرے اندر کوئی میرا وطن اصلی ہے, کوئی میرا بیت اصلی ہے, میری کوئی شخصیت اصلی ہے کہ جو ہے بھی میرے اندر, اور میں اس سے I have been ignoring that Uzair that sits inside, اور وہ اصل ریئل ہے. یہ مجھے لاجیکلی کیسے سمجھ میں آئے؟ اٹس اے ویری انٹرسٹنگ تھاٹ. تو اس کو میں آپ کو ایک صوفیاء کا ہی ایک طریقہ ہے وہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. آپ سارے اس کو چاہے کر لیں, آپ اپنی آنکھیں بند کر لیں چند سیکنڈ کے لیے, اور آپ اسم اللہ اپنے ذہن میں, آپ کی زبان نہ ہلے, آپ نے اپنے ذہن میں اسم اللہ کہنا ہے, یعنی ذہن نے کہنا ہے اللہ, اور ساتھ ساتھ آپ نے گننا ہے. 27 دفعہ آپ نے کہنا ہے. جب 27 دفعہ ہو جائے تو آپ کا مراقبہ مکمل ہو گیا. یعنی آپ نے اپنے ذہن میں کہنا ہے اللہ, اور کہنا بھی 27 دفعہ ہے, اور انگلیاں بھی استعمال نہیں کر سکتے آپ. I mean, there can be nothing physical about it. You have to count and you have to utter. But the both are mental processes. کہ آپ نے ایک دفعہ اللہ کہا ہے تو اپنے ذہن میں گنا ہے آپ نے کہ ایک دفعہ کہہ دیا, پھر آپ نے پھر اللہ کہا ہے تو پھر آپ نے گنا 2 دفعہ. It will take some time. It will probably you will be able to do it, or probably you won't. But probably اگر آپ اس کو زیادہ concentrate کریں گے تو you will be able to do it easily. اور اب جب آپ 27 دفعہ کر لیں گے تو آپ نے آنکھیں کھولنی ہیں, and then you are going to think کہ وہ کون تھا جو کہہ رہا تھا, اور وہ کون تھا جو گنتی کر رہا تھا. یعنی آپ کی اپنی ذات کے اندر جو دوئی پائی جاتی ہے, وہ جو اصلی آپ کے اندر موجود ہے. اب کوئی تو ہے جو ایک پکار رہا ہے, اور دوسرا ایک حسیب کی طرح اوپر حساب لگا رہا ہے کہ 27 دفعہ پورا ہوئی ہے گنتی کے نہیں. So these are small tricks in muraqabah. Muraqabah is not a very intellectual thing. It's more of an emotional thing. It's more of an imaginal thing. تو آپ یہ کر کے دیکھیں تو آپ کو خود نظر آ جائے گا کہ بہت سے ہیں جو آپ کے اندر موجود ہیں, اور ان کو آپ بڑے عرصے سے اگنور کر رہے ہیں. تو حقیقتاً جو ہے جب آپ گنیں گے اور کوئی آپ کے اندر سے آواز دے گا کہ 27 پورے ہو گئے, تو پھر سوال یہ بنتا ہے کہ جسم کون ہے, ذہن کون ہے, شاہد کون ہے, مشہود کون ہے, فتویٰ لگانے والا کون ہے, فتویٰ کس پر لگ رہا ہے. مراقبہ نام ہی کنسنٹریشن کا ہے, غور و فکر اور تفکر کی ایک مشق کی صورت دی ہے صوفیاء کرام نے. ایک قلبی عمل ہے جو لفظ رقیب سے ماخوذ ہے, یعنی سوچ کی ایسی نگہبانی کرنی. یعنی آپ مراقبے میں خود ہی اپنے رقیب اللہ کا نام ہے جو نگہبانی کرتا ہے, جو دیکھتا ہے, جو پاسبانی کرتا ہے, جو نظریں رکھتا ہے. موتقف بھی وہ ہے جو نظریں رکھتا ہے. مطلب یہ ساری چیزیں اب کٹھی ہوتی جا رہی ہیں. تو مراقبے میں آپ خود ہی اپنے رقیب ہو, آپ نے خود ہی اپنی فکر کے اوپر توجہ کی ہوئی ہے کہ آپ کی فکر جو ہے وہ ایک نقطے پر مرکوز رہے, بھٹکنے نہ پائے. یعنی ہر فکر سے بے نیاز ہو کر اللہ تعالیٰ کی کسی ایک صفت یا ایک نشانی پر توجہ کرنا, ظاہری حواس کو ایک نقطے پر مرتکز کرنا, اور اپنی روح اور باطن کی طرف متوجہ ہونا, تاکہ روحانی دنیا کے اسرار لطائف جو ہیں وہ آپ کی نظروں کے سامنے, آپ کی اندر کی آنکھ کے سامنے روشن ہو جائیں. اب یہاں پر صوفیاء اس کو ایک بڑے اچھے طریقے سے سمجھاتے ہیں. صوفیاء کے نزدیک جو انسان کا ذہن ہے اس کے 2 احوال ہیں, یا اس کی آپ کہہ سکتے ہیں 2 کیفیتیں ہیں. ایک کو وہ کہتے ہیں ما قبل شجر ممنوع, اور ایک کو کہتے ہیں بعد از شجر ممنوع. آپ سب لوگ حضرت آدم علیہ السلام کی کہانی سے واقف ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا حضرت آدم سے کہ جنت میں چلے جاؤ, لیکن لا تقربا ھذہ الشجر, تم نے اس درخت کے قریب نہیں جانا, اس کا پھل نہیں کھانا. لیکن پھر وہ شیطان کے بہکاوے میں آ کر حضرت آدم اور حضرت بی بی حوا نے جا کر وہ پھل کھا لیا. تو صوفیاء کرام کہتے ہیں کہ انسان کی جو انر میک اپ ہے اس کے 2 احوال ہیں. ایک حال ہمارا وہ ہے کہ جب ابھی حضرت آدم نے پھل نہیں کھایا, اور دوسرا حال وہ ہے کہ جب حضرت آدم نے پھل کھا لیا تو ان کے کپڑے اتار دیے گئے, and he felt this sense of shame, and he was made aware of the evil, and he come face to face with Iblis. تو ایک ہمارا وہ ڈاؤٹنگ سیلف ہے, اور ایک وہ سیلف ہے کہ جس کو اویئرنیس ہی نہیں ہے ڈاؤٹ کی. تو صوفیاء یہ کہتے ہیں کہ مراقبے کا مقصد
उस ज़हन को एक्टिवेट करना है जो मा कबल शजर था। दिस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग थॉट ऑफ सूफिया की, कि इट इज वेरी क्लोजली कनेक्टेड टू सेंट ऑगस्टिन की जो वंस बॉर्न और ट्वाइस बॉर्न का फलसफा है, कि वो कहते हैं कि कुछ हैं जो हजरत आदम की पैदाइश जब तक फल नहीं खाया था उससे पहले बनाए गए, जिसमें वो हजरत ईसा को भी रखते हैं, और कुछ हैं जो हजरत आदम के फल खाने के बाद पैदा हो गए जो अवामुन नास हैं। अब बहरहाल दिस इज अ बिट डिफरेंट, और ये मुराकबे की एक सतह के ऊपर इमेजिनल एक चीज़ है कि वो कहते हैं कि अपनी तुमने कॉन्शियसनेस को, अपनी अवेयरनेस को उस वतने असली पर, क्योंकि हमारा वतने असली जन्नत है कुरान में, हम हमारे वालिद को जन्नत से ही निकाला गया है। दिस इज जो कुरान ने मतलब सबसे पहले सकूनत का जिक्र किया है, मकान का जिक्र किया है, तो वो जन्नत का ही जिक्र किया है। या आदम उस्कुन व अंता ज़ौजुकल जन्नह, आदम तू और तेरी बीवी साकिन हो जाओ। अब साकिन को अगर आप ले आए तो इसमें एतकाफ की कॉनोटेशन भी आ जाएगी और मुराकबे की भी। तो सूफिया ये कहते हैं कि तुम्हारे अंदर ही वो चाबी मौजूद है, तुम्हारे अंदर ही वो दरवाजा मौजूद है जिसमें वो जन्नत का बाग है, जिसमें अभी आदम और हवा जो हैं they don't have any sense of shame and guilt, or they don't have an awareness of sin। तो ये जो तुम्हारी मतलब जिसको शायद इकबाल की ज़बान में, उनकी ज़बान में खुद ही हम कह सकते हैं, या सूफिया की ज़बान में जिसको हम कह सकते हैं द ओरिजिनल कॉन्शियसनेस, हमारी असली कॉन्शियसनेस जो उससे पहले थी। तो मुराकबे का जो मकसद है ज़हन को एक्टिवेट करना है, कि जो मा कबल शजर हमारी कैफियत थी, और या फिर हम ये कह सकते हैं कि मुराकबा दिलो दिमाग के इस्तेहज़ार का नाम है जिसमें इज़्तिग़राक़ी कैफियत, यानी अपने दिल को इस तरह अल्लाह के हजूर पेश करना, मतलब उस सिन से पहले का जो आदम है वो मेरे अंदर छप जाए, और मैं अपने आप को ऐसा पेश करूं कि मेरे अंदर अपने होने का एहसास भी ना रहे। इसलिए जो मैं इबादत की आपके सामने हदीस एहसान की पेश कर रहा था, तो उन्होंने क्या फरमाया, अंता अबुदुल्लाह का अन्ना का तराहू। सूफिया ने इसका बहुत खूबसूरत तर्जुमा किया है, अंता अबुदुल्लाह, कि इबादत कर अपने रब की, का अन्ना का, इमेजिनिंग दैट, गोया के, तराहू, तू उसे देखता है, फ़इन लम तकुन, और यहाँ शर्त ये है कि लम तकुन, तू ना हो, फ़अन्नहु यराक, और सिर्फ वो देखे। तो ये दो ही, यानी डुअलिटी की जो डेसोल्यूशन है, मुराकबे का असल मकसद ये है कि बस वो रहे, मैं ना रहूं। और फिर जो मुराकिब होता है, मोतकिफ होता है, इस नीयत के साथ, इस ताअम्मुक के साथ, इस गहराई के साथ, इस खुलूस के साथ, तो फिर आसमानों से आवाज़ आती है, उलाइका कतबा फी कलूबिहिम। आपने इससे पहले मैं एक चीज़ समझा दूं कि मुराकबे की भी दो किस्में हैं, वो मैं ज़हन से स्किप हो गया था। एक है जिसको हम मुराकबे को वहबी मुराकबा कहते हैं, और एक है जिसे कसबी मुराकबा कहते हैं। अब वहबी मुराकबा क्या है? वहबी मुराकबा वहब से लफ्ज़ आता है तुहफ़तन, जो दिया जाए। ये कुछ मखसूस लोग हैं जिनमें हमारे लिए हज़रत गौसुल आज़म भी उनमें से ही एक हैं, कि जिनको ये वहब कर दिया जाता है, यानी इट्स ऑटोमेटिकली दे हैव बीन गिवन दोज़ हार्ट्स कि वो दे कैन नेवर एक्चुअली अटैच देमसेल्फ कंप्लीटली टू द वर्ल्ड, यानी वो जो ओरिजिनल स्टेट है ये हमेशा उसी में रहते हैं। इनके बारे में कुरान भी एक बड़ा खूबसूरत लतीफ़ इशारा करता है कि रिजालुन, अल्लाह कहता है मर्द कौन से हैं। यहाँ पे रिजाल औरत मर्द की बात नहीं हो रही, यहाँ पर बात हो रही है कि जो वाकई एक इंसान है। रिजालुन ला तुल्हीहिम तिजारतुन वला बैयुन अन ज़िक्रिल्लाह, ये वो लोग हैं कि बज़ाहिर चाहे तिजारत करें, बज़ाहिर चाहे वो चीज़ें बेच रहे हैं, ख़रीद रहे हैं, लेकिन अन ज़िक्रिल्लाह ला तुल्हीहिम, लेकिन उनके दिल एक लम्हे के लिए भी अल्लाह की याद से फारिग नहीं होते। They never get actually disconnected from God by any distraction। तो ये वो लोग हैं जो कि जिनको मतलब एक वहबी मुराकबा दे दिया गया है, ये कभी उस कैफियत से बाहर आते ही नहीं। They will never actually really attach to the world। और फिर हम जैसे लोग हैं, हमारे लिए जो सूफिया ने, ये जो सारी मैं बड़बड़ कर रहा हूँ, ये सूफिया ने हम जैसे लोगों के लिए
مراقبہ دیا ہے، اس کو ٹیکنیکلی آپ کہیں گے تو یہ مراقبہ کسبی ہے، یعنی وہ جو میں نے اپنے کسب سے، اپنی کوشش سے، اپنی محنت سے، اپنی ڈیووشن سے، اپنی ڈیڈیکیشن سے دنیا سے آزاد ہو کر میں نے حاصل کرنا ہے. تو یہ جو کسبی مراقبہ ہے اس کا بھی بڑا ہے. ظاہر ہے اب جو وہابی مراقبے والے ہیں ان کی تو بات ہی اور ہے. اب سورہ نور کا اس دن میں سن رہا تھا، بڑا خوبصورت بیان حامد بھائی کر رہے تھے، اللہ نور السماوات والارض. تو اسی سورہ نور کو جب اللہ تعالیٰ اپنی پوری مثال نور کی بیان کرتا ہے تو اس کے ایک آیت بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ فی بیوتن اذن اللہ، اور پھر کچھ ایسے گھر ہیں جن میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے. اور جو فرشتے ہیں آسمان میں، امام رازی نے اس پر بڑا خوبصورت کام کیا، بڑا خوبصورت شعر بھی ہے ان کا، کہ جو دنیا والے ہیں رات کو آسمان کو دیکھتے ہیں، ان کو ٹمٹماتے ہوئے ستارے نظر آتے ہیں، and they get happy and they feel romantic by looking at the night sky and seeing the stars twinkling. تو کہتے ہیں جو فرشتے ہیں وہ آسمانوں میں ہیں، جب وہ زمین پر دیکھتے ہیں تو کچھ گھر ہیں جن میں روشنی ہوتی ہے رات کو، جس میں لوگ اللہ کا ذکر کرتے ہیں. تو فرشتوں کو بھی جس طرح ہمیں ستارے نظر آتے ہیں، فرشتوں کو آسمان سے زمین پر وہ ٹمٹماتے ہوئے چراغ نظر آتے ہیں، اور کہتے ہیں تمہیں پتہ ہے یہ گھر کون سے ہیں؟ تو کہتے ہیں ان میں سے ایک گھر فاطمہ اور علی کا ہے. This is where he starts. یعنی وہ جو سورہ نور کو پورا وہ اہل بیت کی طرف لے کر آتے ہیں. تو یہ تو وہابی مراقبے والے لوگ ہیں. ہم لوگ ہیں جنہیں کوشش کرنا ہے، وی ہیو ٹو ایگزرٹ. ہماری کانشیسنیس بھی وہ پوسٹ ایٹنگ آف دی ایپل ہے، اور ہمارے حرکتیں بھی عجیب و غریب سی ہیں. تو ہمیں کوشش کر کے وہاں پر پہنچنا ہے، اور جب ہم اس ڈیپتھ پر، اس تعمق پر، اس عمیق جگہ پر، اس اویئرنیس پر پہنچتے ہیں تو وہاں پر دل سے ہی قرآن کی یہ آیت کی صدا آتی ہے، اولئک کتب فی قلوبہم الایمان. یہ وہ لوگ ہیں جن کے اندر، پھر کاتبہ کے اوپر میں آیا ہوں، ہم نے جن کے لیے ایمان کو ان کے دلوں پر فرض کر دیا ہے. وَأَيَّدَهُمْ بِرُوحٍ مِّنْهُ، اور ہم روح کے ذریعے ان کی مدد کرتے ہیں. اب روح کا زمین پر آنا، اگر آپ یاد کریں، اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِّنْ أَلْفِ شَهْرٍ تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ وَالرُّوحُ. تو رمضان میں قرآن نازل ہو رہا ہے اور روح نازل ہو رہی ہے، اور مراقبے کے اس مقام پر روح سے ان کی مدد کی جا رہی ہے. یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ نے رہبانیت کا بدل مسلمانوں کو اعتکاف کی شکل میں دیا، اور صوفیاء نے اعتکاف کو مزید سمپلیفائی کر ہمارے لیے مراقبے کا تصور کر دیا. تو اگر ان چاروں کانسیپٹس کو اگر آپ دیکھیں تو آپ کو رمضان، اعتکاف، تقوی، مراقبہ، قرآن، ایک ہی چیز کی مختلف زاویے، مختلف شکلیں نظر آئیں گی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.